مدینے والے ہو کالے کپڑے پاؤ ماتم کرو آئے گا چھوڑے تیری جوانی سلامت آئے ماتم کرو مسیح پڑھو علی دی گدی اوٹڑ کے بال لائے بشیرا نے جس محلے چ میدان کیتے اوتا مت زکی کی میرے کو لاگی یا کچھ پوچھ دے بشیر تو جوانا سید مات آئے سب کو ایک کار دا جواب دے سب کو سچ کا سبازی مان لائے میرے کو عباس کا پوچھتا ہے بشیرا نے ایک محلے جو میدان کیتا ہے نا ایک ضعیف آ گئے ایک وہ آ گیا تے بشیر دو جوان ہے سید جوان ہے سب دس دس صحیح عمر بڑی نچن غازی ولی کوئی نہ بشیرا نے تے ضعیف جن کماری ہے اون محمد والے کچھ نہیں نہ دے قاسم تواڈا کچھ نہیں نہ دا ہر کوئی عباس تک پوچھدا ہے روکے فرمائے نے بشیر تو تا غصہ کر کے جڑا بندے جڑا ہوے شیعہ تے جو مرے تے ماں تو کرے بشیرا نے جد میں آخر عباس مارا گے مدینے کے لوگ بیٹھ کے جو تڑک کے اٹھے علی دا بہادر پتر محمد رفیع لوگ کے فرمے دے دس سکتے ہو کون پہ رو یعنی سائیں انہاں دل سوچے ہی کہ حسین کی شہادت کی خبر نہ سنائیے مطلب موت تو پہلے مر وجے کے بیمار ہے یعنی سائیں حسن بن علی شہید ہو گئے ہوا منادی بھی تھی دی تے پردہ دار بیٹھ پہ کر دے رو کے فرمے دے مسلم شہید ہو گئے تے میرا حسین کے لیے ہے یعنی سائیں حسین والا یعنی لکاؤ نہیں میں امام نہ لیکن ہے علی کا پتر ملک شاید خدا جان دے رو کے فرمے دے سائیں مسلم بھی نقیل شہید ہو گئے فرمے دے میں علی کا پتر لکاؤ نہیں چھپاؤ نہیں حسین کے لیے ہے یعنی سائیں حسین والا ہے فرمے دے اگر حسین وردا تے سب تو پہلے میرے کو لا دے میرے کانے جو بھائی پا کے آ کے پوچھیا میرا بغیر کی میں نہیں بدی رہی تھی یعنی سائیں حسین مارا کے کوئی بن لائیے سنے سجاد تے باطل بن لائے اور میں نے ٹوڑ نہ سکتا میں کو گوڑے تے بٹھاؤ میں کو جا تے لے منجو جتا میرا بیمار پتر ہے ادھر محمد انفیہ گوڑے تے بیٹھے ماں تو بھی بیٹھے ہو قدردان بیٹھے ہو ادھر سجاد تے باطل کوپی تے خیمے چاہے میں ڈر دا کڑا جملہ بڑھاؤ ہے کہ میں برداشت کرے سو خدا جان نے میری سین ہوتے پر میں دیئے اب سجاد کہن پہ میں نے کوپی امہ چاہ چاہ سا کو ملن پہ آن دے یہ بیروہ کے فرمید یہ سا موت دے بارے ہوئے ہیں ارے سب اسے جنہ پہچان فکر میرا لا راہ دے بے بنجو جناب سجاد نہ تو بے ماتمی ہاتھ کھول بے تیری جوانی سلامت راوے میرا لا جہاں محمد باقر تو نہ لگے نا میری سین ہاں نہ لائے جوٹیاں دے بوسا دیکھے دیکھو تو امام ہے تیرا سن چھوٹا ہے دادا تک میرا نادا پیرے دادا ساری انداری کچھ سی دسا چھوڑے ماں مظلومہ تے منت راوے بھول بھلا نہ دسے اما کیڑیاں بی بی رو کے فرمے دیئے موت نہ دسے اما دوسرا بھی دیا دی دوسرا میرا شرابی نال مرد کوئی غیرت مند میرا میرا شرابی نال مرد مرحبا بناوے سیدہ بڑی مقبول مجلس ہے وہ میں صدقے تھی پوما ایمی راہ سے آبے کھن ایمی محمد انتیا کا کوڑا کول خدر میں ایک وین پڑھنا اللہ یادی ہوئی ایمی کوڑا کول خدر ہے روکے فرمینے میں داستہ دے کون پہ رون دے نوکران دے نسائی ساڑھے کچھ نہیں لگ دے تو ضعیف ہے چار یا بائیس سال دا پتر لا دے ساڑھے کچھ نہیں لگ دے میرے دن نان محمد دا حکم ہے نان شریعت دا قانون ہے سوار پیدل دے سلام کریں دے میرا گوڑا دے کولو گزارو میں کو سلام دا کرا اس علاقے آنے محمد انفیہ دا گوڑا گوڑا کولو گزرے تو میں آتے مجھے سائے سانت رکھے دے مدرا مسافر علی دے بہادر پتر دا سلام ہو بھی محمد انفیا دا سلام کرنا سجا زمین تے جان پہ رہے اگر مار گئے تے چاچا سنیاں میں سجا دا بابا بابا بنا ہوئے سیدا دی او میں سچ کے تھی بابا جتنی دیر سیدا دا تیرا امام زندہ رہے خدا جان دے خون روندا رہے کہ بھائی محمد باقر اکرم بابا کم روندا کر
ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਡੇ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਤੇ ਤੇਰੀ ਰਾਤ ਵੱਧਦੀ ਹੈ, ਰੋਕੇ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਬਾਤਰ ਤੂੰ ਵੀ ਇਮਾਮ ਹੈ, ਮੈਂ ਵੀ ਇਮਾਮ ਹਾਂ, ਤੂੰ ਜਾਣਦੇ ਕਿ ਯਾਕੂਬ ਨਬੀ ਦੇ ਕਿ ਯੂਸਫ ਵਿਛੜਾ ਹੈ, ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਅੱਖੀ ਸਫੇਦ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਅੱਖੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਠਾਰਾਂ ਫਸਲ شہادت سنوا دیں تاکہ یہ ہماری حسرت بھی پوری ہو جائے، اور ان کے فوراً بعد ذاکر بیت جناب ذاکر علی عمران جعفری اف شخبرا ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے، ایک اعلان سماعت فرما لیں، 29 اپریل بروز پیر بعد از نماز مغرب جشن اہل بیت اطہار امام بارگاہ شہید سید ذوالفقار حسین ندوی گوندل چوک کچا دیر روڈ لاہور ذاکر اجاد حسین جھنڈوی جناب مولانا سید مظہر عباس نقوی، ایک اور اعلان سماعت فرما لیں، 25 رجب المرجب یعنی پرسو امام بارگاہ پکھیالہ سالانہ عظیم و شان مجلس اعضا زیر اہتمام ہمارے محترم برادر زوار رانا نقی حسین برپا ہو رہی ہے، جناب شوکت رضا شوکت علامہ حافظ تصدق حسین بابا سید زرگاؤں بادشاہ صاحب چھان
جناب علامہ سید محمد عباس رضوی، علی اکد عباس سمندوانہ، ذاکر سردار وسیم العباد بلوچ کے علاوہ اور بھی ذاکرین علماء خطاب فرمائیں گے. 25 رجب المرجب یعنی پرسوں امام بارگاہ پکھیالہ بس اسٹاپ لبان والا تحصیل مرید کے ضلع شیخوپورہ ذاکر غلام عباس جپا بھی وہاں ذکر محمد و آل محمد سے خطاب فرمائیں گے. 8 دسمبر اسی ادا خانہ میں بسلسلہ چینم پاک مخدومہ سیدہ طاہرہ عالیہ سکینہ بنت الحسین علیہ السلام یہ ڈیوٹی محبوبہ نگار کی ذمہ ہے. بعد از نماز مغربین 6 بجے ذاکر اہل بیت سردار وسیم اللہ عباس بلوچ، 7 بجے جناب علامہ ملک محمد سکلین عباس گلو، 8 بجے جناب علی رضا کوکر اور ٹھیک 9 بجے ذاکر اہل بیت حاجی ناصر عباس نوتر شبیت ابود پاک مخدومہ برآمد کروائیں گے. 8 دسمبر اسی عزا خانہ میں تمام احباب سے شرکت کی استدعا. رحمتك يا ارحم الراحمين صلوات وبارك الله عليه.